ہمارے ساتھ بلال ربانی جو کہ ہمارے لیڈرز میں سے ہیں, اور سیو غزہ کیمپین میں جب 13 نومبر 2023 کو شروع ہوئی, پہلے دن سے پہلے سب میں مظاہروں میں پولیس کو نیگوشیٹ کرنا, پولیس کو مظاہروں سے دور رکھنا, انتظامیہ سے گفتگو کرنا, مظاہروں کو منظم کرنا, اس وقت سے لے کر آج تک اس پوری تحریک کے روح رواں بلال ربانی, ان کی جو خدمات ہیں, اس طرح کے لوگوں کی خدمات ان کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا, اور نہ کوئی اپریسیشن کسی لفظ میں ان کی ہو سکتی ہے. بس اللہ ہی ان کے جو بہترین اعمال ہیں, جو احسن اعمال ہیں, جو ان کا اخلاص ہے, جو ان کی کوشش ہے, اللہ ہی ان کا اجر دے اور دنیا اور آخرت میں خیر و برکت سے نوازے, اور اللہ تعالیٰ مزید صالح اعمال میں ان کو ترقی دے. اسی طرح بلال کی نشانی بلال ربانی, حق سچ کی نشانی بلال ربانی, حق سچ کی نشانی بلال ربانی. بلال ربانی نے نہ صرف سیو غزہ کیمپین میں پہلے دن سے, بلکہ ایک بڑا تاریخی کنونشن سینٹر اسلام آباد میں فلسطین کے حوالے سے کیا تھا, جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں فلسطین کے حوالے سے اتنی ہمگیر اور ہم پہلو کانفرنس کبھی نہیں ہوئی ہوگی. تو فلسطین کے حوالے سے وہ ہمیشہ سے ملک کے طول عرض میں مختلف حوالوں سے مختلف محاذوں پر وہ جدوجہد میں مصروف کار ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ اہلیان فلسطین کے لیے ان کی اس جدوجہد کو قبول فرمائے.